मर्जी करे। कौम की सोच बदल चुकी है, आप कुछ नहीं कर सकते, आप हार चुके हैं। आज तो आप हार चुके हैं। आज आप 4 से 5 जगह से हुआ है, यानी एक बंदा तो वो था जो नीचे गोलियां चला रहा था। एक कोई जगह ऐसी भी थी जहाँ से किसी और जगह से भी गोलियां चलाई गई, कुछ एक जगह से कोई मामला नहीं हुआ। ये प्रॉपर प्लान हमला है और इस प्लान हमले के प्रॉपर बड़ी सी आवाम निकली है। वहाँ से अगर वो पठान निकले जो इस बंदूक को सबसे ज्यादा जानते हैं, अगर वो निकल आए तो तुम्हारा क्या बनेगा? अंदर की क्या बार बार यही बात कर रहे हैं तो खुदा रहा, हम पाकिस्तान की पुरअमन, पाकिस्तान को पुरअमन देखना चाहते हैं, हम अमन देखना चाहते हैं पाकिस्तान को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान खान पर होने वाला कातलाना हमला बाकायदा प्लान के तहत मनसूबाबंदी के तहत किया गया, जिसका मकसद इमरान खान को सफ़ाए हस्ती से मिटाना था। इस हमले में एक शख्स जाँ बहक हुआ है, 9 ज़ख्मी हुए हैं। इमरान खान शदीद ज़ख्मियों में शामिल हैं। इमरान खान को ये लोग रास्ते से हटाना चाहते थे। मैं इस वजह से इस हमले को प्लान के तहत किया गया हमला करार देता हूँ, क्योंकि हमला आवर एक नहीं था, उनकी तादाद 1 से ज़्यादा थी। इमरान खान पर होने वाले हमले के बाद पूरे पाकिस्तान में शदीद एहतजाज होने लगा। हर शहर में लोग बाहर आए। लाहौर में लिबर्टी चौक में इकट्ठे होने की कॉल दी गई थी। फवाद चौधरी की तरफ से लोगों से ये कह दिया गया, निकलो बाहर, बाहर निकलो, बदला लो, इमरान खान पर हमला करने वालों से बदला लो। इसमें शक वाली कोई गुंजाइश नहीं है कि इमरान खान पर होने वाला ये हमला बाकायदा प्लान के तहत किया गया था। एक हमलावर सामने था, इर्द गिर्द इमारतों पर भी हमलावर मौजूद थे। इसकी निशानदही चौधरी खलील जट ने की है, जिन्होंने शौकत खानम हॉस्पिटल के बाहर अपनी गुफ्तगू में ये सारा कुछ कहा, जो हमने आपको हाईलाइट में थोड़ा सा दिखाया है। इमरान खान पर होने वाले हमले के सान्हे के बाद शाम को वाक़ के बाद मैं शौकत खानम हॉस्पिटल चला गया। रास्ते आहिस्ता आहिस्ता बंद हो रहे थे। वहाँ पहुँचा तो शौकत खानम हॉस्पिटल जाने का रास्ता बिल्कुल बंद हो चुका था। मैंने गाड़ी काफ़ी दूर पार्क की और मैं भी हॉस्पिटल के सामने चला गया। वहाँ पे बहुत ज़्यादा मर्द और ख़वातीन मौजूद थीं। पीटीआई की तरफ से लिबर्टी चौक में लोगों को जमा होने की कॉल दी गई थी, लेकिन यहाँ पे लोग भी बड़ी तादाद में आ गए थे। उनके चेहरे अफसुर्दा थे, कई के चेहरों पर गुस्सा था, इश्तियाल था, अफसुर्दगी भी थी। टोलियों की सूरत में ये लोग नारे लगा रहे थे। राना सनाउल्लाह को ज़्यादा तनकीद का ही नहीं बल्कि गालम गलोच का निशाना बनाया जा रहा था। फैसल वावड़ा के हवाले से भी ऐसी ही नारेबाजी हो रही थी और कुछ बड़े घर वाले मकीनों के ख़िलाफ़ भी नारे लगा रहे थे। गेट के ऐन सामने पुलिस ने बैरियर लगा दिए गए थे। बैरियर के अंदर काफ़ी जगह थी। वहाँ पे मीडिया के लोग मुख्तलिफ लोगों के इंटरव्यूज़ रिकॉर्ड कर रहे थे। पुलिस ने वहाँ से उनको हटाने की कोशिश की, धक्के मारने की कोशिश की, लेकिन वहाँ पे पुलिस के ख़िलाफ़ भी कुछ लोगों ने रद्द-ए-अमल का इजहार किया और कहा कि एक तो हम इस करब से गुज़र रहे हैं, दूसरे पुलिस ये क्या कर रही है, पुलिस को हदायत देने वाले कहाँ हैं, चौधरी परवेज़ इलाही कहाँ हैं, उमर सरफराज चीमा कहाँ पे हैं। तो मजमे में से एक आदमी ने कहा कि वो भी आ रहे होंगे, अपने काम में मसरूफ़ हैं। लोगों का शदीद गुस्सा देखकर पुलिस ने पसपाई इख्तियार कर ली और उसके बाद फिर किसी किस्म का लोगों को वहाँ से हटाने की कोशिश नहीं की गई। जो भी इंटरव्यू देने वाला वहाँ पे बात करता, मेरा उससे सिर्फ़ एक ही सवाल होता था कि इमरान खान के बारे में बताएं, अंदर से क्या ख़बर है। लेकिन सारे के सारे लोग अंदर की ख़बर से लाइलम थे, उनको नहीं पता था कि इमरान खान किस कंडीशन में हैं।
جو چیزیں میڈیا کے ذریعے سامنے آئی تھی وہی بات یہ لوگ کر رہے تھے۔ جب تک میں وہاں رہا کوئی بڑا لیڈر وہاں پہ نہیں آیا تھا۔ کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ عمران خان کی دونوں ٹانگوں میں گولیاں لگی ہیں، کچھ کہہ رہے تھے کہ ایک ٹانگ میں گولی لگی ہے۔ یہ وہاں پہ بتایا گیا کہ گولی ابھی تک عمران خان کی ٹانگ میں موجود ہے، اس کا آپریشن ہو رہا ہے۔ عمران خان کا اس حملے سے بچ جانا معجزے سے کم نہیں ہے۔ یہ اسی طرح سے حملہ کیا گیا جیسا بے نظیر بھٹو پر حملہ کیا گیا تھا۔ ان لوگوں کی پلاننگ بھی فول پروف تھی، لیکن بچانے والی ذات مارنے والی لوگوں سے بہت بڑی ہے۔ ناظرین، اگر عمران خان خدا نہ خواستہ ایکسپائر ہو جاتے، اس حملے میں مارے جاتے، تو اس کے بعد صورتحال چند ماہ میں نارمل ہو سکتی تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے عمران خان کو بچا لیا ہے، زندہ رکھا ہے، تو اب صورتحال ایسی ہوگی جو کسی کے کنٹرول میں نہیں آ سکے گی اگر ان لوگوں کی طرف سے عقل مندی کا، دانش مندی کا مظاہرہ نہ کیا گیا تو۔ حملہ آور کا فوری طور پر میڈیا میں بیان دلوا دیا گیا کہ وہ عمران خان کے کنٹینر کا لاہور سے پیچھا کر رہا تھا، جیسے ہی موقع ملا اس نے فائرنگ کر دی۔ اس بیان سے اور بیان دلوانے والوں کا رویہ مشکوک ہو جاتا ہے۔ عمران خان نے کہا تھا کہ وزیر آباد میں انکشاف کروں گا۔ وہ کیا انکشاف کرنے والے تھے؟ اس انکشاف سے بچنے کے لیے عمران خان پر بادی النظر میں یہ حملہ کیا گیا ہے۔ پلاننگ کرنے والے عمران خان کی جان لینا چاہتے تھے، اسی لانگ مارچ کے دوران جان لینا چاہتے تھے، لیکن جب انہوں نے یہ دیکھا کہ عمران خان کچھ کہنا چاہتے ہیں، کوئی انکشاف کرنا چاہتے ہیں، تو پھر انہوں نے اپنی پلاننگ پر یہیں پہ عمل کرنے کی کوشش کی۔ اپنی طرف سے یہ حملہ فول پروف تھا، لیکن عمران خان کو اللہ تعالیٰ کی ذات نے بچانا تھا۔ ان فرعونوں کو راہ راست پر لانے کے لیے، ان کا کریا کرم کرنے کے لیے عمران خان پاکستان میں انقلاب لانا چاہتے ہیں۔ انقلاب ایسے ہی نہیں آ جاتے، انقلاب قربانی مانگتے ہیں، انقلاب لہو مانگتے ہیں، انقلاب خون مانگتے ہیں، اور عمران خان کی طرف سے اپنا خون اس انقلاب کے لیے دے دیا گیا ہے۔ عمران خان کے انقلاب کے کامیاب ہونے کی اس سے بڑی کوئی اور دلیل نہیں ہو سکتی۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کو جن گولیوں سے نشانہ بنایا گیا وہ زہر آلود تھی۔ ایسی گولی سے بندہ اگر مرتا نہیں ہے، زندہ بچ جاتا ہے، تو پھر بھی زہر اپنا اثر کرتی ہے اور انسان کی جان لے لیتی ہے۔ اس خدشے کا اظہار وقار ملک کی طرف سے کیا گیا، جو ایک اعلیٰ پائے کے ویلاگر ہیں اور پاکستان میں وہ موجود نہیں ہیں۔ عمران خان کی طبیعت کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ وہ سٹیبل ہے، اور عمران خان کی طرف سے جیسے ہی گولی لگی فوری طور پر یہ کہہ دیا گیا کہ ان کی پارٹی کے لوگ امن و امان کی صورتحال کو خراب کرنے کا حصہ نہ بنیں۔ عمران خان کے زخمی ہونے کے بعد لوگ جوش و خروش سے تو نکلے ہیں، لیکن کسی قسم کی توڑ پھوڑ نہیں کی گئی۔ عمران خان نے عمر اسد کے ذریعے پوری قوم کو پیغام دیا ہے کہ اس حملے میں 3 لوگ ملوث ہیں: وزیر اعظم شہباز شریف، وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ، اور ISI کے عہدیدار میجر جنرل فیصل نصیر۔ یہ پلاننگ جس کی بھی تھی، اس پر عمل درآمد کرنے میں رانا ثناء اللہ کے سوا کوئی نہیں ہو سکتا، کیونکہ رانا ثناء اللہ نہ ڈر ہے، اس وجہ سے کہ ماڈل ٹاؤن میں 14 لوگوں کو شہید کر دیا گیا تھا۔ رانا ثناء اللہ صاحب اس میں ملوث تھے، ان کا کچھ نہیں بگڑا تو ان کا یوں سمجھ لیں کہ جھاکا اتر چکا ہے ایسے کام کرنے میں۔ وہ عمران خان کی جان لینے کی بار بار دھمکیاں دے چکے ہیں۔ آج بھی ان کا ایسا ہی بیان آیا تھا، کل بھی ایسا ہی بیان تھا،
تین چار روز سے رانا ثناء اللہ اسی قسم کے بیانات دے رہے تھے۔ عمران خان نے جن لوگوں کو اقدام قتل میں ملوث قرار دیا، انہوں نے ان کے استعفے کا بھی مطالبہ کیا۔ اگر ان سے استعفیٰ نہیں لیا جاتا تو عمران خان نے کہا ہے کہ وہ ملک گیر تحریک کی کال دیں گے۔ اس میں بھی اب کوئی شک نہیں رہا کہ عمران خان پر اللہ تعالیٰ کا سایہ ہے، اسی نے عمران خان کی حفاظت کی ہے۔ عمران خان سے واقعی اللہ تعالیٰ کی ذات پاکستانیوں کے لیے، پاکستان کے لیے بہت بڑا کام لینا چاہتی ہے۔